فاتحة. أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين، من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد، هو أصدق الصادقين وقول الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. قبل اس کے کہ آئے مبارکہ کا ترجمہ کروں، ایک چھوٹی سی بات یہ مقصود ہے کہنا کہ دو چیزیں آپ حضرات نے دیکھی ہیں، ایک ہے رمضان المبارک کا روزہ اور ایک ہے عاشور کا فاقہ، تھوڑا سا اس میں فرق ہوتا ہے. یعنی روزے میں کمپلیٹ ایک وقت معین ہے کہ اس سے پہلے آپ کچھ نہیں لے سکتے، لیکن فاقے کی صورت ذرا سا بدلی بھی ہوتی ہے. اگر آپ میڈیسن لیتے ہیں تو آپ ضرورت کے طور پر میڈیسن لے سکتے ہیں، اس لیے کہ اس سے روزے کے ٹوٹنے کا ڈر نہیں رہتا، تو وہ آپ وہ لے سکتے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اور پھر وہ عصر کے وقت اس کو فاقہ شکنی کا یہ ہوتا ہے. تو ویسے ہی مجلس میں بھی دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک جماعت ہوتی ہے ایک مجلس ہوتی ہے. تو اگر آپ حضرات تھوڑا تھوڑا ادھر چلے آئیں گے، جو ٹیک لگائے ہوئے نہیں ہیں ان سے تو میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ لوگ ادھر چلے آئیے، اور جو ٹیک لگائے ہوئے ان کے لیے مجبوری ہے وہ ادھر رہیں. تو آپ اگر مجلس میں بھی صفے لگا کے بیٹھیں گے تو وہ ذرا سا مجھے زحمت ہوگی پھر بعد میں. آ جائیے بھائی، تھوڑا سا آگے چلے آئیے آپ لوگ، اتنا مومن نہیں. بہت بہت عمدہ، بہت عمدہ، بہت شکریہ. کہ آیت کا ترجمہ کرنے اور آغاز بیان سے پہلے آپ حضرات کو آگے بلانے کے قرض کے طور پر دو تین شعر حاضر کرتا ہوں اور اس کے بعد ترجمہ. کہ لبوں پہ تیغ کے پہرے زباں پہ تالا ہے، لبوں پہ تیغ کے پہرے زباں پہ تالا ہے، مگر وہ ذکر تو ہوگا جو ہونے والا ہے. لبوں پہ تیغ کے پہرے زباں پہ تالا ہے، مگر وہ ذکر تو ہوگا جو ہونے والا ہے. اور کرو نہ ان سے تقابل ہمارے مولا کا، نبی نے بزم سے اپنی جنہیں نکالا ہے. کرو نہ ان سے تقابل ہمارے مولا کا، نبی نے بزم سے اپنی جنہیں نکالا ہے، اور منافقین کا بزم علی میں کام نہیں. منافقین کا بزم علی میں کام نہیں، یہ بزم بوزر و سلمہ کی پاٹھشالہ ہے. یا
یہ بزم، یہ بزم بوزارو سلمہ کی پاٹھ شالہ ہے. اور اسی قبیلے کا ایک شعر اور دیکھ لیجیے آپ کہ سجائے بیٹھے ہیں قرآن شریف میزوں پر، کلام پاک بھی جیسے کوئی رسالہ ہے. اور یہ شعر بہت خوبصورت صاحب حضرات کے حوالے کہ نماز جس کی قضا ہو گئی ادا کر لے، آخری شعر سنیے، نماز جس کی قضا ہو گئی ادا کر لے کہ آج ڈوبتا سورج پلٹنے والا ہے، لبوں پہ تیغ کے پہرے زباں پہ تالا ہے، مگر وہ ذکر تو ہوگا جو ہونے والا ہے. آئیے حضرات آغاز بیان کرتے ہیں. اب آپ حضرات گھڑی اگر دیکھنا چاہیں تو اس وقت سے دیکھیں، اب ہماری مجلس کا ٹائم شروع ہو گیا. یہ اتنی دیر تک اقامت کہی جا رہی تھی، اب مجلس اس لیے کہ دیکھیں ایک تو چار کی تین مجلسیں ہیں اور تین میں بھی گھنٹہ سے آگے بڑھنے کی گنجائش نہیں ہوتی، اور صحیح بات ہے حالات ایسے ہیں کہ ایک گھنٹے سے زیادہ مجلس نہیں ہونی چاہیے، وہ سب صحیح ہے. تو اب اسے گھنٹے میں اب یہاں سے اپنا گھنٹہ جوڑیے گا. قرآن مجید کا دوسرا سورہ ہے سورہ بقر، اس کی 142 نشان کی آیت ہے. تین مجلسوں میں انشاءاللہ آپ تک پیغام چھوڑ کے جانے کی کوشش کروں گا. سورہ بقر کی 142 نشان کی اس آیت مبارکہ میں خلاق کائنات جو پیغام پہنچا رہا ہے اس کا اردو مفہوم یہ ہے کہ اور ہم نے آپ کو امت عادل قرار دیا تاکہ اور انسانوں کے لیے آپ گواہ بن سکیں، محمد رسول اللہ آپ کے لیے گواہ بنے. اب یہاں پر آپ سے بات ہو رہی ہے، تم سے بات ہو رہی ہے، یہ کن کے لیے ہے؟ کون حضرات ہیں امت عادل؟ قرآن نے اس کی وضاحت نہیں کی، علماء اور مفسرین نے بتایا وہی جو جملہ آپ نے سنا ابھی کہ وہ معصوم اہل بیت ہیں جو کل انسان کے لیے گواہ بنے. لیکن اب یہاں پر تھوڑا سا ایک منٹ کا کنفیوژن دور کر لیجیے، میں مکمل فضائل اور اصلاح کی مجلس پڑھوں گا، لہذا ڈر کے آپ مجلس بالکل نہ سنیں. کہ امت یہاں پر، امت سے مراد امت وسط یعنی عادل امت. یہ وسط کا ترجمہ ذرا سا اردو میں ذرا سا آپ سمجھ لیں، اس میں دو ترجمے ہوئے ہمارے یہاں، ترجمہ جو ہے اس کا مطلب ہے عادل، اس لیے کہ قسط کے معنی عربی میں عدل کے ہوتے ہیں، تو ہمارے یہاں اس سے مراد لیا گیا ہے کہ عادل امت. جیسے آپ قسط قرآن مجید میں دیکھ لیں، آپ سورۃ الحدید میں ارشاد ہو رہا ہے لقد ارسلنا رسولنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، تاکہ انسانوں کے درمیان عدل کا قیام. وہاں قسط بھائیوں نے اس کا ترجمہ کیا ہے وہ درمیان کی امت، بیچ کی. اب وہ بیچ کی امت اللہ اور بندے کے درمیان ایک رابطہ ہے، تو جو بھی ترجمہ ہو اس سے بحث نہیں ہے، مگر اس سے مراد معصوم ہے، غیر معصوم نہیں. لیکن آپ حضرات کے ذہن میں کوئی کنفیوژن نہ کریٹ ہو جائے کہ امت ہم بھی ہیں، امت یہ بھی ہے. تو ہم ذرا قرآنی کاٹ پہلے کر دیں کہ امت کہہ دینے سے یہ عام امت نہیں بن جائیں گے، اس لیے کہ قرآن نے اپنے اللہ کے گھر کے لیے لفظ بیت استعمال کیا، اور آپ بھی اپنے گھر کے لیے عربی میں بیت استعمال کرتے ہیں، بیت قدا، بیت الشرف، بیت الحزن، بیت المال، یہ سب اپنے گھر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اور قرآن نے اپنے گھر کے لیے بھی، اللہ کے گھر کے لیے بھی، انا اولا بیت وضع للناس، وہ پہلا گھر جو وضع کیا گیا، اللہ نے خانہ کعبہ کے لیے بیعت کیا، تو کیا ہمارا گھر اور اللہ کا گھر برابر ہو جائے گا؟ آپ کو بھی قرآن نے انسان کہا ہے، لقد خلقنا الانسان، ہم نے انسان کو خلق کیا، تو یہاں پر انسان سے مراد آپ ہیں. قرآن نے علی کو بھی انسان کہا ہے ایک مرتبہ، سورہ زلزال اگر پڑھیے گا غور سے تو جہاں زمین اپنے معدنیات انڈیل رہی ہوگی، نکال رہی ہوگی، زمین کو جھٹکے پہ جھٹکا آ رہا ہوگا، کالل انسان و مالہا، تب انسان کہے گا تجھے کیا ہو گیا.
یہ کون انسان کہے گا, یہ مولا کائنات ہے. تو جیسے انسان قرآن نے آپ کے لیے استعمال کیا, ویسے علی کے لیے استعمال کیا. اچھا بشر ہم بھی کہلاتے ہیں, اور اتفاق سے رسول اللہ کے لیے بھی قرآن نے بشر لفظ استعمال کیا ہے. تو بشر کہنے سے کیا ہم اور رسول برابر ہو جائیں گے؟ انسان کہنے سے کیا علی اور انسان برابر ہو جائیں گے؟ بیت کہنے سے کیا خانہ کعبہ اور آپ کا گھر برابر ہو جائے گا؟ اچھا قرآن نے قرآن کے لیے لفظ کتاب استعمال کیا ہے, اور جلدوں میں بنی ہوئی بائنڈنگ والی ہر بک کو آپ کتاب کہتے ہیں, ہے نا بھائی؟ کتاب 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 کتاب. اور قرآن نے اپنے لیے وہ قرآن کہا ذالک الکتاب, یہ وہ کتاب. تو قرآن کے لیے لفظ کتاب ہے. تو عام کتاب اور قرآن کتاب کہنے سے برابر ہو سکتا ہے؟ اچھا سورج ڈوب جائے, سیاہی آ جائے, اسے رات کہتے ہیں. روزانہ آتی ہے رات, اور ایک رات ہے شب قدر. کیا اور کوئی دنیا کی رات اس رات کا مقابلہ کر سکتی ہے جو شب قدر ہے؟ تو مطلب آپ سمجھ گئے کہ اگر ایک لفظ ان کے لیے ان کے لیے دونوں کے لیے اگر استعمال ہو جائے تو یہ لفظوں کا پھیر ہوتا ہے, معیار میں برابری نہیں ہوتی. یعنی یہ نہ آدمی سمجھ لے کہ جیسے یہ ویسے ہم, نہیں. یہ درمیان کی امت ہے, امت عادل. ان کا کام کیا ہے؟ ان کو درمیان میں کیوں رکھا؟ ان عادل امت کی ضرورت کیا تھی؟ دیکھیے یہ ضرورت اہل بیت کے فضائل نہیں ہیں, یہ بشری تقاضے ہماری اور آپ کی ضرورت کے تحت اللہ نے انہیں امت عادل اور درمیان کی امت قرار دیا. تمہید آخری منزل پر ہے. ہم جو پیدا ہوئے ہیں, ہماری خالقانہ جبلت, ہمارے ولادت اور ہمارے دنیا میں آنے کا اسٹائل یہ ہے کہ ہم پڑھ لکھ کے نہیں آئے, جاہل ہیں. یاد کیجیے آپ کے ساتھ یہی ہوا ہوگا جو ہم اپنے لیے استعمال کر رہے ہیں. آپ میں سے بھی کوئی پھڑ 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 پڑھتا ہوا نہیں آیا. جو پڑھتا ہوا آیا قرآن نے اس کے لیے الگ ایگزم کر دیا ان کو. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. یہ جو لوگ اللہ کے ہاں سے پڑھ گیا ہے وہ الگ ہیں, یہ تو وہی ہے امت وسط. لیکن انسان جو پیدا ہوا ہے وہ رحم مادر سے جاہل پیدا ہوا ہے. صحیح غلط, رائٹ رونگ, اونچ نیچ, تہذیب تمدن انسانیت سب یہی سیکھے. خالق نے یہ اعلان کر دیا کہ دیکھو اس دنیا میں تمہارے لیے امتحان ہے, اور اگر کامیاب پاس کر کے آ گئے نیکوکار بن کے تو انعام میں دیکھ لو ایک جنت ہے, اور اگر ہمارے حکم پابندی نہیں کی اور گمراہ بن کے آئے تو سزا میں ایک گھر ہے جس کا نام جہنم. چلیے دو اعلان ہو گیا, ایک جنت بھی ایک جہنم بھی. تو اب اس اللہ ہی پر واجب ہے کہ ہم کو جنت کے راستے بتائے اور ہم کو جہنم سے بچنے کا طریقہ بتائے, اس لیے کہ وہ ہمارا خالق ہے. بڑے بڑی آسانی سے سمجھانا چاہ رہا ہوں. جیسے اللہ نے اگر آپ کو بال بچہ دیا ہے, بیٹا بیٹی, تو ہر والد پر واجب ہے 15 سال تک, اگر لڑکا ہے تو 15 سال تک اس کی پوری کفالت باپ پر واجب ہے. روٹی کپڑا مکان جتنی ضروریات کی زندگی ہے 15 سال کے بعد اب لڑکے کے اوپر, باپ کے اوپر لڑکے کا معاملہ واجب نہیں, وہ پوری زندگی دے دے وہ بات الگ ہے. پھر ویسے ہی باپ کے اوپر لڑکی کی کفالت کب تک واجب ہے؟ تا وقت رخصت, جب تک وہ یہاں پر سمجھ لیجیے گا وہ 9 برس اور 15 برس کا سین نہیں ہے, یہ ذرا ٹیکنیکل بات ہے, وہ سینے بلوغ سے آپ نہ نکال لیجیے گا. تو لڑکی کے لیے تا وقت رخصت, جب وہ لڑکی اپنے شوہر کے گھر چلی جائے, تو جب تک شوہر کے گھر وہ نہیں جاتی تب تک اس کی تمام فیسلٹیز آپ کو پرووائڈ کرنی ہے, آپ پر واجب ہے, اور اگر آپ نے نہیں کیا تو گنہگار ہے. تو اس کا مطلب ہے جو ہم خالق مزاجی ہیں, تو جو ہمارے وسیلے سے پیدا ہوا ہے ان کے تمام تر نشیب و فراز ہم پر واجب ہیں. تو ہم سب کا خالق اللہ ہے, تو کیا عقل کہتی ہے کہ ہم پیدا کر کے وہ جنگل میں چھوڑ دے گا؟ کیا سنا آپ نے میرے بھائی, ایسے ہی چھوڑ دے گا؟ گرتے پڑتے آ جاؤ, دیکھا جائے گا جنت میں.
कुछ होगा तो देखा जाएगा, नहीं तो कुछ जहन्नम तो है ही नहीं। ये फिर अदालत इलाहिया के खिलाफ हो जाएगा। अल्लाह ने कहा नहीं, हम तुम्हारी हिदायत का इंतजाम करेंगे। हिदायत का इंतजाम मतलब बताना, पढ़ाना, समझाना, सिखाना। कौन सिखाएगा? बंदे को चाहिए सीखना, इसलिए कि हुआ है जाहिल पैदा। या तो अल्लाह इल्म दे के भेजता, कोई बात नहीं, नबी की जरूरत है, इमाम की। अब यही बताना भी है कि वहदहू ला शरीक क्या है, नबूवत क्या है, रिसालत क्या है, इमामत क्या है, कयामत क्या है, नमाज क्या है, रोजा क्या है, मकारी में अखलाक क्या है, तहजीब व तमद्दुन क्या है, बड़े क्या है, छोटे क्या है, वालिदैन क्या, ये सब बताना है। यहां बताएगा कौन? हमें जरूरत है। तो दो सूरत थी उसकी, एक तो अल्लाह हर घर में आए, सबकी हिदायत करे, चला जाए। तो आप जरा बताइए, किसी घर में अकोमोडेशन है कि अल्लाह आ जाए और हम तहमुल कर लें? 60 फीट के लंबे जनाब मूसा, तंदुरुस्त, जिन्होंने मिस्र में एक हाथ मारा, एक आदमी तो वहीं मर गया। तो जनाब मूसा की तंदुरुस्ती का तो अंदाजा लग गया। मूसा जैसा नबी कोहे तूर पर उसके नूर की एक झलक बर्दाश्त न कर सका, खस खा के गिर गया। तो अब यहीं से अंदाजा लगाएं कि जब मूसा जैसा तंदुरुस्त नबी ताबिशे अनवारे परवरदिगार की ताब न ला सका, तो ये पीटा ब्रेड खाने वाली कौम। सलावात भेज दें मोहम्मद और आले मोहम्मद। हमारी पूरी जिंदगी या पीता ब्रेड पर है या सीरियल पर चल रही है, बहुत टाइम मिला तो बर्गर। और कुछ चीजों तो बड़ी हैरान कर देने वाली है अमेरिका में। मौली साहब चलिए, हलाल हॉट डॉग, डॉग भी कह रहा है, हलाल भी कह रहा है, तो ये इख्तरा तो शरीयत में कुछ समझ में आने वाली नहीं। आप मतवजे हैं? अब जरा आप बताइए कि अल्लाह के ताबिशे अनवार को बर्दाश्त करने की सलाहियत हम में नहीं है। उसकी शान इतनी बड़ी है, अजीम है, वो इतना बड़ा है कि वो आ नहीं सकता, कुदरत रखता है। अगर आ जाए तो हम इतने कमजोर हैं कि हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो एक रास्ता तो बंद ही हो गया हिदायत का कि वो आने से रहा, वो नहीं आएगा, वो नहीं आएगा। उसमें उसकी कमी नहीं है, अपनी कमजोरी है। तो अब दूसरी सूरत बचती है, जरा मुंह उठा के सुनिए ये जुमला, कि अब हिदायत का चैप्टर क्लोज तो होगा नहीं, तो वो नहीं आएगा, तो अब दूसरी सूरत है बंदा जाए। तो इस मजलिस में कौन है अल्लाह के यहां जाने को तैयार? जी सब लोग हंस रहे हैं, अरे भाई क्या बात कर रहे हैं आप, अब तक जो गया है वो वापस नहीं आया, आप कहां भेजने चले आए? तो मेरे सरकार आप ही बता दें, आप जाने पर राजी नहीं, उसकी शान यह है कि वो आ नहीं सकता। अल्लाह ने इन्हीं का भरम रख के अहले बैत को खल किया, न तुम्हें आने की जरूरत न हमें बुलाने की जरूरत। हम उम्मत वसत को खल किए दे रहे हैं, ये तुम्हारी खबर हमको देंगे, हमारा पैगाम तुम तक पहुंचाएंगे। सलावात भेज दे मोहम्मद और आले मोहम्मद। समझता हूं बड़ी आसानी से मैं समझा गया आपको कि ये दरमियान में जो कड़ी है, अल्लाह और बंदे के दरमियान जो कॉन्ट्रैक्ट है, जो राबता है, जो सिलसिला है, तसलसल है, वो ये 14 मासूम है। उधर की खबर लाते हैं, इधर के बंदों को वहां पहुंचाते हैं, और ये इधर भी रहते हैं उधर भी रहते हैं, और इनका अल्लाह से इतना घनिष्ठ संबंध है कि उर्दू जबान में एक मुहावरा इस्तेमाल किया जाता है, दोस्ती गहरी अगर हो तो उसके लिए एक मुहावरा इस्तेमाल किया जाता है, आप याद कीजिएगा, आ जाएगा जुमला, कि साहब उनमें तो ऐसी दोस्ती है कि एक रकाबी में खाते हैं, जो इनके यहां पकती है उनके यहां चली जाती है, जो उनके यहां पकती है इनके यहां चली जाती है। अल्लाह और अहले बैत में ये उर्दू जबान का मुहावरा भी दोस्ती में साबित हो गया, इधर की रोटी उधर चली जाए, उधर का खाना इधर चला है। अरे भाई हाजिर है कि नहीं है? नेमत जन्नत इनके दर पर,
ان کی بنائی ہوئی روٹی. لیکن دونوں میں فرق ہے, ادھر سے جو طعام جنت آئے وہ ان کا انعام ہوتا ہے, لیکن جب ادھر سے روٹی جائے تو ادھر سے کلام بھی ہوتا ہے. یہاں پر چار مصرے مربوط یاد آ گئے مجھے کہ عرش اعظم سے چلی طرز سخاوت دیکھ کر نفس زہرا کی لطافت, نفس زہرا کی کشش, نفس زہرا کی لطافت دست زہرا کی کشش, دہر کا سورا بعز و شان نیچے آ گیا, روٹیاں اوپر گئی قرآن نیچے آ گیا. ادھر کی روٹیاں جاتی ہیں تو قرآن منگواتی ہیں. کچھ فلسفے ایسے ہیں قرآن کے جو معصوم کے علاوہ آپ نہیں سمجھ سکتے. وہ آئے تین دن تک روٹیاں مانگ مانگ کے لے گئے. شاہ عبد العزیز محدث دہلوی, متفق بین الفریقین, 72 فرقے اس پر راضی ہیں جو پڑھ رہا ہوں. شاہ عبد العزیز محدث دہلوی ہمارے علماء اہل سنت میں ایک اونچا مقام رکھنے والے ہیں, شاہ ولی اللہ دہلوی کے فرزند. انہوں نے لکھا ہے کہ در فاطمہ سے مسلسل روٹیاں لے جانے والا کوئی معمولی ملک نہیں تھا, بلبل سدرہ نشین حضرت جبریل امین. اچھا وہ اگر آیت آپ کو یاد ہو تو ذرا سا من ہی من میں دوہرا لیجیے, تو کیا کہہ رہے تھے جو آئے تھے فرشتے روٹی لینے؟ قرآن نے پورا ان کا لہجہ نقل کر دیا ہے. وَيُتِيمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. جو اللہ کی محبت میں روٹی دیتے ہیں کسے؟ مسکین کو, یتیم کو, اسیر کو. اس لیے کہ آنے والا تینوں دن الگ الگ جملے بول رہا تھا. پہلے تو کہہ رہا تھا بی بی میں یتیم ہوں, بی بی میں اسیر ہوں, بی بی میں مسکین ہوں. مسکین اس کو کہتے ہیں جس کو کھانے کو نہ ہو. جبریل دن بھر میں کتنی روٹی کھاتے ہیں؟ اسیر اسے کہتے ہیں جس کو کوئی قید کر لے. جبریل کو اریسٹ کس نے کیا؟ اور جو یتیم کسے کہتے ہیں؟ جس کے سر سے اس کے باپ کا سایہ اٹھ جائے. حضرت جبریل نے والد ماجد کو کب انتقال ہوا ان کا؟ چکرا جائیے گا, جب تک عظمت اہل بیت میں معرفت اہل بیت نہ ہو انسان چکرا جائے گا. اسی لیے تو بہت سے لوگ عظمت اہل بیت سے دور ہو گئے, اور دور ہو گئے تو اتنا دور ہو گئے ادھر سے دور ہوتے گئے جہنم سے قریب ہوتے چلے گئے. یہ معصوم ملک نے عظمت اہل بیت کا اعلان کیا ہے کہ ان کے در پہ جانا تو اتنا نیچا ثابت کرنا, جتنا نیچا ثابت کر کے جاؤ گے یہ اتنا اونچا بنا دے گے. مرحوم نیر سرسوی خدا غریب کے رحمت کرے, ہم لوگوں کے ساتھ احمد آباد جمال پور میں آخری محفل انہوں نے اپنی زندگی کی اس سال پڑھی. عید مباحلہ, عید غدیر جو عید مباحلہ کے دن ہوا تھا اور وہ آخری, اور ہمارے نوشاد بھائی نے ان سے وعدہ بھی لیا تھا, اور انہوں نے دلی ایئرپورٹ پر اور احمد آباد میں بھی وہ امام بارگاہ کے گیٹ پر انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم آئیں گے ضرور. مگر اب یہ کہ موت اور حیات پر تو انسان کا قبضہ نہیں ہے. یقینی طور پر اللہ غریب کے رحمت کرے, ایک بہترین شاعر اور ایک بہترین ادیب دنیا سے چلا گیا. وہ ایک کیا خوبصورت شعر کہتا ہے عظمت اہل بیت اور جبریل کے حوالے سے, مجھے برمحل یاد آ گئے تو ذرا اس کا ثواب ہے. حال فی الحال ان کا انتقال ہوا, ان کے نام بھی اور آپ حضرات کی روح اور ایمان بھی تازہ ہو جائے. وہ کہتا ہے دنیا میں نہیں کوئی 72 کے برابر ہیں, چھوٹے بڑے اور برابر کے برابر. حضرات ذرا سا یہ بات صحیح ہے, یہ بات صحیح ہے کہ بہت سارے داد دینے والے لوگ زیارت کو چلے گئے تو وہ اپنے حصے کا ثواب وہاں لے رہے ہیں, اور آپ سب قریب قریب مرد ہیں. بولنا تو آپ کو آتی آتا ہے, تو ایک بات سمجھ لیں کہ مدح علی میں ضرور بولے, اس لیے کہ اللہ نے یہ زبان دی ہی ہے کہ لسان اللہ کی مدح میں بولے. شعر سنیے نیر سے سیوی, آپ کے فضائل میں بھی شعر کہتا ہے, دنیا میں نہیں کوئی 72 کے برابر ہیں, چھوٹے بڑے اور برابر کے برابر. لاشوں پر کھڑے ہو کے بھی کچھ عقل کے دشمن قد اپنا سمجھنے لگے حیدر کے برابر. لاشوں پر کھڑے ہو کے بھی کچھ عقل کے دشمن قد اپنا سمجھنے لگے
حیدر کے برابر, اور یہ ذرہ نوازی تو سرے فرش آزاد دیکھ ہم لوگ بھی بیٹھے ہیں پیغمبر کے برابر. کیا شیر کہہ دیا ہے میرے بھائی, قیامت کا شیر کہہ دیا. یہ ذرہ نوازی تو سرے فرش آزاد دیکھ ہم لوگ بھی بیٹھے ہیں, بھائی اسی مجلس میں معصومین بھی ہے نا, ہم لوگ بھی بیٹھے ہیں. اور جس کے حوالے سے شعر یاد آیا تھا وہ شعر اب ہے, یہ ذرہ نوازی تو سرے فرش عزاد دیکھ ہم لوگ بھی بیٹھے ہیں پیمبر کے برابر, اور کچھ روز یوں ہی خدمت مولا میں رہے تو جبریل بھی ہو جائیں گے قمبر کے برابر. صلوات بھیجنے محمد اور آل محمد. کچھ روز یوں ہی خدمت مولا میں رہے تو جبریل بھی ہو جائیں گے. یہ ہے خدمت معصومین کا شرف. تو میرے سرکار یہ معصوم ہے, فرشتے آسمان والے ان کے ٹکڑوں پر پلتے ہیں, یہ درمیان بندے اور اللہ کے درمیان ایک ملانے کی کڑی. جب چاہتے ہیں یہ وہاں رہتے ہیں, جب طبیعت ہوتی ہے یہاں رہتے ہیں, جب چاہتے ہیں کمال بشریت دکھاتے ہیں, جب خواہش ہوتی ہے کمال نور دکھاتے ہیں. کبھی کبھی اپنی کمزوری ایسے دکھاتے ہیں کہ گھٹنے سے جو کی روٹی نہیں ٹوٹتی, اور کبھی کبھی ایسی قوت دکھاتے ہیں کہ بائیں ہاتھ کی انگلی پر دروازہ خیبر ہوتا ہے. دیکھیے ابھی کئی جگہ میں نے, ہر سال تو مجلس پڑھتا ہی پڑھتا ہوں, کئی جگہ مجلسوں میں نے آپ کو پتا ہے کہ وہ جتنے مناظرے اور تبرے وہ سب کے دور کو میں نے روکا, اس لیے کہ اس وقت دور شیعہ کو شیعہ بنانے کا ہے. اس لیے کہ ہمارے پاس اتنا ٹائم کہاں ہے کہ ہم دوسرے کے فائل اوپن کریں, اس لیے کہ اب ہمارے یہاں مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے کہ یہ آنے والے 10 سال میں ہمارے یوتھ کہیں سنبھالنا مشکل ہو جائے. ایسے ایسے خیالات, ایسے ایسے نظریات ہم پر تھوپ دیے جا رہے ہیں, اور یہ سوشل میڈیا جس کو ہم لوگوں نے آیت اللہ سمجھ لیا ہے, جہاں اس کے کچھ فائدے ہیں وہاں اس کے نقصان بھی زیادہ ہوئے ہیں. ہر طرح کے فتنے, ہر ایک اسلام میں اپنی لاجک لے کے چلا رہا ہے, اپنے نام سے کچھ لکھا, آسستانی صاحب کی تصویر لگا دی, کون جائے گا تصدیق کرنے؟ آپ بھیجئے وہاں ویب سائٹ پر, وہاں سے جواب نہیں آنے کا. یہ تو ہمارا سلسلہ چل رہا ہے, تو اپنے کچھ لوگ علی ولی اللہ کے سلسلے سے ایک نیا نظریہ لے کے چلے آ رہے ہیں, کچھ لوگ عید کی نماز نہیں پڑھ رہے ہیں کہ مولا کا دسواں کریں گے, ان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ دسواں بیسواں ہوتا کس کا ہے, ہوتا کیسے ہے یہ نہیں معلوم, مگر وہ ضد ہے. یہ ضد اس لیے کہ وہ پلان کا حصہ ہے کہ پوری دنیا کے مسلمانوں میں یہ ثابت کر دیا جائے کہ شیعہ مسلمان نہیں ہے, اس لیے کہ بڑی امپورٹنٹ مسلمان عید کو دیتے ہیں, اور یہ عید کے دن میں نماز نہ پڑھے, کالا کپڑا پہنے, تو پوری دنیا کو بتایا جا سکتا ہے کہ یہ منکر نماز ہے, اور منکر نماز خارج اسلام ہوتا ہے. سب ایک اپنا اپنا نیا نظریہ لے کے آ رہا ہے, کوئی خمس کے لیے فتوی لے کے آ رہا ہے, کوئی ماتم کے لیے فتوی لے کے آ رہا ہے, کوئی کالے کپڑے کے لیے. یعنی یہ اسلام اس وقت گھر گیا ہے اپنی الجھنوں میں. میری بڑی پرانی مثال ہے کہ یہ اتنا پرابلم, اتنی زحمت ہو گئی ہے میرے بھائی, میں صحیح آپ سے کہہ رہا ہوں, اور خاص طور سے ہندوستان, پاکستان اور یو ایس اے میں زیادہ, اس لیے کہ یہاں آزادی خیال ہے. یہاں جیسے آپ سے بچے نہیں ڈرتے 911 کے خوف سے, ویسے ہی یہاں لوگ احترام کم کرتے, وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم آزاد ہیں, یہاں امریکہ ہے, لیکن دنیا ہی میں امریکہ ہے, آخرت کے حصار سے امریکہ الگ نہیں ہے. یہ الگ نہ سوچیں گے, یہ بڑے پرابلمس پیدا ہو گئے ہیں. ایک بات سمجھ لیں, اگر آپ بیابان سڑک پر چل رہے ہیں جوتا پہن کے, تو میلوں دوڑ جائیے, ہزاروں کنکڑیاں آ جائیں گی اور سب
رونگتے ہوئے آپ نکل جائیں گے, لیکن ایک چھوٹی سی کنکڑی اگر جوتے کے اندر آ جائے تو آپ 10 قدم نہیں چل سکتے. کیا کہہ گیا میرے بھائی؟ بس ہماری آپ سے یہ اپیل ہے کہ کنکڑیاں باہر رہیں زیادہ اچھا ہے, وہ جوتے کے اندر نہ آ جائے. اللہ ہماری ملت کی حفاظت فرمائے. اب یہاں دیکھیے, پہلے ہمارے علماء دوسروں کو سمجھاتے تھے علی کے فضائل, دوسرے کو دیکھیے ایک بات سمجھ لیجیے, جب تک معرفت اہل بیت نہیں ہوگی نہ مجلس نہ ماتم نہ نماز نہ روزہ نہ حج نہ زکات نہ قمص کچھ. اور آپ کیا سمجھ رہے ہیں اور ہم کیا سمجھ رہے ہیں کہ ہم کو ماننے کا حکم دے دیا گیا ہم مان لیں؟ نہیں, اہل بیت کو ماننے کا حکم نہیں دیا گیا ہے. آپ نہیں دیکھو لو آئے دکھا سکتے, پہچاننے کا حکم دیا گیا ہے. ارے وہ حدیث آپ کو یاد نہیں ہے, من ماتا ولم یعرف امام زمانہ ہی ماتمیتا جاہلیہ, جو مر جائے اور اپنے زمانے کے امام کو نہ پہچانے نہ مانے نہیں, ولم یعرف بغیر معرفت کے مر جائے. چلیے بھری ہوئی مسجد ہے, ایک گھر کا دروازہ کھلا, 3 سال کا بچہ گھر سے نکلا, نانا ممبر پر, صحابہ کرام کا مجمع, ادھر تو دروازہ کھلا, حسین چلے بیچ میں, جیسے ہی آئے ہیں کہ دامن ابا نے قدم حسین کو ستون کعبہ سمیج کے لپیٹ لیا, حسین فرش پہ آ گئے. رسول اللہ نے سنا واقعہ ہے, خطبہ تولا دوڑتے ہوئے آئے اور آنے کے بعد حسین کو اٹھایا لے کے آئے, جیسے ہی لے کے آئے موضوع چینج کر دیا, یوں کر کے بٹھایا, ایسے بٹھایا, حسین کا چہرہ فرن پا گیا. ابھی جو مسائل بیان کر رہے تھے روک دیا, اب اس کے بعد فضائل حسین شروع کیا. ایوہ الناس, اے لوگوں اے انسانوں, ھذا حسین فعارفو, یہ حسین ہے اسے پہچانو, مانو نہیں دیکھو نہیں, یہ حسین ہے اسے پہچانو. ایک ہی تیر سے 2 نشانے لگائے, ایک عظمت امامت کا بھی اظہار کیا, ایک فضائل اہل بیت پڑھنے کی سنت قائم کر دی کہ مسائل منبر سے بیان ہوں گے مگر جب اہل بیت آ جائیں تو مسائل روکا جائے گا, فضائل پڑھا جائے گا. یہ سب برہان آ گئے آپ کے امریکہ میں زیادہ پرابلمس, اس سے اپنے کو بچائے رکھیے اور اس پر دھیان دیجیے کہ ہماری نسلیں اس میں. اب دیکھیے باہر کے لوگ اگر پوچھے تو ہم جواب دیں گے, ہم نے لائبریری بھر دی ہے, ہمارے علماء کے خدمات ہیں. لیکن دیکھیے آپ اس امریکہ میں سوال ہوتا ہے, مولانا اب تو کم سے کم نہ پڑھیں کہ خیبر قدر علی نے اکھاڑا, یہ ریزننگ کا زمانہ ہے, یہ الیکٹرانک میڈیا کا زمانہ ہے, اور یہاں آپ اس انٹرنیٹ کے زمانے میں. وہ ایک آدمی اتنا بڑا وزنی دروازہ ہاتھ پہ اٹھا لے گا؟ امپوسیبل. وہ شانہ اٹھا کے جو اسٹائل میں بات کرتے ہیں یہاں, وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کو بھی امپریسڈ کر لیں گے. ہم لوگ کتنے گھاٹ کا پانی پیے ہوئے ہوتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں. پھر مولانا ذرا دیکھیے, 3 دن کا بچہ کہیں قرآن پڑھے گا؟ علی نے قرآن پڑھا تو رہے جی. میں نے کہا بھائی اصل بنیادی غلطی آپ کی یہی ہو رہی ہے, یہ بات آپ صحیح کہہ رہے ہیں, بچہ قرآن نہیں پڑھتا, لیکن بچہ ہوتا تو نہ پڑھتا, اگر معصوم ہوگا تو پڑھے گا. دنیا کا بڑا سے بڑا مولوی مرجع عالم مقلد اگر اس کا نواسا بیچ مجمع میں ہو اور وہ ممبر سے مجلس چھوڑ کے خالی اٹھا کے لے آئے ناتی پوتا کو, دوسرے سال آپ اسے بلائیے گا نہیں؟ یہ تو بڑا بدتمیز مولوی ہے, یہ ذکر اہل بیت کو چھوڑ دیا اس نے نام نواسے کے لیے. کیا کہہ رہا ہوں؟ تو یا رسول اللہ یہ سنت کیوں قائم کر رہے ہیں کہ اگر حسین خالی نواسا ہوتا تو ہم بھی یہ عمل نہ کرتے, مگر چونکہ یہ امت وسط ہے لہذا اظہار معرفت حسین ضروری ہے. تو بچہ اگر ہوگا, ٹھوکر مارا علی نے پانی کا چشمہ, ذرا دیکھیے بتائیے زمین پر ٹھوکر مارنے سے کہیں پانی نکلنے والا,
آپ کر کے دکھا سکتے ہیں. اب اچھا دیکھیے, عداوت علی میں لوگ اتنا بخلا گئے کہ قرآن بھول گئے. بھائی آپ کے قانون کی کتاب تو قرآن ہے نا؟ ہاں قرآن ہے. اچھا یہ بتائیے کہ ایک نبی ہیں جن کا نام ہے صالح, غور سے سننا میرے بھائی. کہا ہاں صالح نبی کا ذکر ہے قرآن میں ہے. ہم نے کہا جناب صالح علیہ السلام کے پاس ایک ناکہ تھا, اونٹنی. کہا ہاں ہاں ناکہ تھا, ناکہ صالح مشہور ہے. تو میں نے کہا وہ ناکہ کس استبل میں پیدا ہوا تھا؟ کہ نہیں نہیں پیدا نہیں ہوا تھا, قرآن نے بتایا وہ پہاڑ کا کلیجہ پھاڑ کے نکلا تھا. میں نے کہا بڑی بےغیرت کی باتیں کر رہے ہیں, صالح جیسا نبی تو پہاڑ کے دامن سے اونٹ نکال لے اور مولا کائنات ٹھوکر مار کے چشمہ نہ نکال پائے. کیا سنا آپ نے؟ اچھا یہ بتائیے کہ علی 124,000 میں رسول اللہ کو چھوڑ کے سب سے افضل ہیں کہ نہیں؟ کہا نہیں وہ تو افضل ہیں. تو میں نے کہا 123,999 میں عیسیٰ بھی ہیں؟ ہاں عیسیٰ ہیں. تو میں نے کہا غیرت نہیں آتی, حد نہیں ہوگی بے غیرتی کی؟ عیسیٰ جھولے میں قرآن پڑھے. انی عبداللہ آتانی الکتاب وجلی نبیا, جھوم کے ہاتھ تلاوت کرتے ہیں. تو عیسیٰ کا کمسینی میں قرآن پڑھنا سمجھ میں آتا ہے, علی کا قرآن پڑھنا سمجھ میں نہیں آتا. یہ کہاں سے امپریس ہو رہا ہے وہ جوائن آپ کیجئے گا, وہ ہمارا کام بتانا نہیں ہے. ہمارا کام خالی اشارے کر دینا ہے, آپ سمجھ لیجئے گا. ابھی ایک جگہ ہم مجلس پڑھ رہے تھے, یہیں میری لینڈ کے پہلو میں سی ٹی اے ورجینیا. اب ظاہر سی بات ہے کہ ہم نے ذرا سا اصلاحی پہلو پڑھا, اسے پڑھتے پڑھتے ہم نے تھوڑا سا ابھی جانور اور اینیمل پلانٹ پر کچھ پڑھا تھا. تو اس میں میں نے کتے کی ایک خصلت پڑھی ہے, دو میں نے ممبر سے پڑھ دیا جو ابھی آپ کو سنا رہا ہوں, کہ کچھ کتوں کی نسل ایسی دریافت ہو گئی ہے کہ جو اب نیت پر وہ بھونک لگاتے ہیں. امریکہ میں وہ نسل ہے, میں آپ کو کتابی پروف دیتا ہوں. اور وہ دروازے پر کھلے ٹہل رہے ہوتے ہیں, اگر نارمل آدمی آتا جاتا رہے گا تو وہ دم ہلا لیں گے, لیکن اگر کوئی رابری کی نیت سے آئے گا وہ بھونک لگائیں گے, پورے گھر والے کو جگا دیں گے, خطرہ ہے باہر نکلیے. اس لیے کہ اب نیت پر کتے بھونکنے لگے ہیں. اندازہ لگائیے کبھی اور بھونکے تھے, کہاں کہاں بھونکے تھے, میں بتاؤں گا. نہیں سمجھنا آپ کا کام ہے, اور جو لوگ سمجھ گئے وہ تو سلوات پڑھ ہی سکتے ہیں. دیکھیے ہماری مجلس بھی ہو گئی کسی کا کوئی. تو یہ منزل میرے سرکار, 3 دن کا بچہ قرآن, عیسیٰ پڑھ سکتے ہیں. اچھا خیبر کا تھا, اس کی بھی دلیل قرآن سے سن لیجئے اگر اجازت ہو تو, ایک منٹ میں سنا دوں. قرآن میں ایک نبی ہے حضرت لوط علیہ السلام, لوط علیہ السلام, وہ ان کی قوم پر بھی عذاب آیا تھا. وہ بڑا ٹپیکل عذاب تھا, وہ طبقے زمین الٹ دی گئی. اللہ نے حضرت لوط علیہ السلام سے کہا کہ تم اپنی قوم کو لے کے نکل جاؤ, اور دیکھو جیسے ہی تم فلاں درخت کے آگے بڑھو گے ہم عذاب ادھر نازل کریں گے, لیکن چیخ پکار سے تم اور تمہارے کوئی آدمی مڑ کے دیکھے نہیں پیچھے, بس سیدھے بڑھتے رہے, مڑ کے نہیں دیکھنا. اس لیے کہ جو مڑ کے دیکھے گا عذاب میں کھائیں گے. ٹھیک, کہتے ہیں کہ وہ پورا خطہ زمین جبریل علیہ السلام نے ہاتھ پہ اٹھا کے اندر وہ پلٹ دیا, بالکل فریش, یوں لیا یوں پلٹ دیا. کہ ہاں یہ تو ہے قرآن میں. میں نے کہا علی کا خیبر قدر اخاڑنا سمجھ میں نہیں آیا, جبریل کا طبقے زمین انہوں نے کیا سن رہے ہیں میرے بھائی آپ؟ کہا نہیں جبریل نے. تو اچھا یہ بتائیے درے خیبر زیادہ وزنی تھا یا طبقے زمین, خطہ زمین کا؟ خطہ زمین کا اب اندازہ لگاؤ کہ جب شاگرد اتنا طاقت رکھتا ہے تو استاد کتنا طاقت رکھتا ہوگا. صلوات بھیج دیں محمد اور آل محمد. بس ہمارا کام, اس مرتبہ ہمارا کام صرف یہ رہ گیا ہے کہ ہم تنقید ونقید کسی پر نہ کرے. ہم ایسے بھی نہیں کرتے, ہمارا کام بھی نہیں ہے وہ, اور ہم کرتے بھی نہیں کسی پر. لیکن یہ
کہ ابھی مولائیوں کو مولائی بنانا ہے, مومن کو مومن بنانا ہے, شیعوں کو شیعہ بنانا ہے. تنقید میں کیا ہوتا ہے جانتے ہیں, تھوڑا سا ایک ہوتا ہے کہ ہر انسان ہے, اور اگر آپ برا نہ مانیں تو ہو سکتا ہے آپ میں بھی ہم میں بھی ایک بات ہے کہ دوسرے کی خبر سننے پر وہ لطف اٹھاتا ہے نا. فلانے کا رشتہ ٹوٹ گیا تو کبھی اس نے جھک کے سلام نہیں کیا تھا تو دل میں ایک خلش تھی, وہ اچھا ہوں, سمجھ رہے ہیں نا. تو دوسرے کی خبر سن کے آدمی کے اندر ذرا سا اور اس میں برا تو نہیں مان رہے نا, اس میں ہو سکتا ہے میرے ساتھ آپ بھی. اس کی ایک مثال دے رہے ہیں, جنگ احد ایک لڑائی ہوئی ہے پیلی جیری میں, آپ خوب اچھی طرح جانتے ہیں. اس میں کچھ بیچارے ضرورتاً یا مجبوراً محفوظ مقام پر تشریف لے گئے, اب تو دل دل ٹھہر گیا, وہ بیچارے چلے گئے, لڑنا نہیں آتا ہوگا, ہارٹ کمزور رہا ہوگا, کچھ بھی ہوگا, جو بھی رہا ہوگا ان کا ذاتی پرابلم, وہ بیچارے بھاگ گئے. 1400 سال ہو گئے, آج ان کا نام آیا آپ ہنس پڑے, پوری قوم ان پر لعنت پڑتی ہے اس لیے کہ نبی کو چھوڑ کے بھاگ گئے, پڑتی ہے نا, اور ہم سمجھتے ہیں اکیلے میں آپ بھی پڑھتے ہوں گے, نہیں پڑھتے. ظاہر سی بات ہے جو فرار نبوت اختیار کر لے مستحق لعنت ہے, اس سے انکار نہیں کرتا میں, مگر یہ کہ ہم لعنت بڑھ چڑھ کے بھیجتے ہیں کہ نہیں. سوال یہ ہے کہ نبی کو جو چھوڑ کے بھاگا میدان احد سے تو لائق لعنت کیوں ہے؟ کہا ارے واہ, میدان جہاد سے بھاگا تھا. میں نے کہا یہ جہاد کس کتاب میں ہے؟ ارے کہلے جہاد فروع دین میں ہے. ہم نے کہا فروع دین کی گنتی سنائیے, توجہ چاہ رہا ہوں میرے بھائی. کہلے ہاں فروع دین کی گنتی تو ہم کو یاد ہے, ہم سنا دے رہے ہیں. اول نماز, دوسرے روزہ, تیسرے حج, چوتھے زکات, پانچویں خمس, چھٹے جہاد. کہا صاحب چھٹے نمبر سے بھاگا تھا تو لعنت ہے. میں نے کہا آپ ذرا سا اصلاح اپنی کر لیجئے, جو فروع دین کے چھٹے نمبر سے 1400 برس پہلے بھاگا وہ تو آج تک لعنت کھائے, اور جو فروع دین کے پہلے زینے نماز سے بھاگ جائے. کیا خیال ہے؟ فروع دین کے پہلا زینہ اول نماز, روزہ سے بھاگ جائے, دوسرا زینہ, کیا خیال ہے؟ جہاد سے بھاگے تو لعنت, اور زکات سے بھاگے, خم سے بھاگے. ہم ہیں امام زمانہ کے منتظر, لیکن پہلے یہ بتائیے کہ کوئی صوفہ ایسا بھی گھر میں ہے کہ جس کا خمس نکلا ہو جس پر امام کو بیٹھنے کو کہیں؟ غاسبین فدق پر لعنت پڑھنے میں ہمیں لطف ہوتا ہے, لیکن ہم معصوم کا حق ادا نہیں کرنا چاہتے. ہم کو اپنی اصلاح کی ضرورت نہیں ہے, ہم تو چاہ رہے ہیں کہ پوری دنیا کو جنت میں لے جائیں, مگر بھائی صاحب تبرک بانٹنے والے کو اکثر ہوا ہے کہ گھر جاتا ہے. ذرا بڑی تیزی میں جنت نہ بانٹیے, اپنی فکر بھی کیجیے, کہیں ہاتھ سے نہ نکل جائے. تو میرے دوستو اور میرے عزیزوں اور میرے بزرگوں اور میرے بھائیوں, پوری ملت کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ عظمت اہل بیت سمجھے, وہ معرفت اہل بیت سمجھے. کچھ فضائل ایسے ہیں جو سن کے آپ کی بھی سمجھ میں نہیں آئے, وہ اس کا میں مانتا ہوں اور اس کی میں وضاحت کروں گا, آپ کو سمجھاؤں گا بھی. اس لیے نہیں سمجھ میں آتی کہ ہماری زبان عربی نہیں ہے, ہماری زبان عربی نہیں ہے. ہم ہندی, اردو, گجراتی, پنجابی یہ سب زبان جانتے ہیں, تو اس میں جو آپ جو کہیے ہم سے ہم سب جان لیں گے. قرآن مجید اگر عربی میں آپ کو پڑھنا ہو, ہم کو پڑھنا ہو, تو بغیر زیر و زبر کے ہم نہیں پڑھ سکتے, اس لیے کہ ہم عرب نہیں ہیں. لیکن آپ اردو ہمیں دیجئے, ہم پھڑ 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 پڑھ دیں گے, نہ اس میں زیر زبر کسی کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ وہ ہماری مادری زبان ہے. عربی ہماری مادری زبان نہیں ہے, تو ہم کو الف, زبر اور پیش سب ملا ملا کے پڑھنا پڑتا ہے نا, یہ نیچرل بات ہے. اور عربی کے تقاضے اردو زبان میں, گجراتی میں, یا یعنی کسی لینگویج میں
100% منتقل ہو جانا, ٹرانسفر ہو جانا امپاسبل ہے. کسی بڑی زبان کا ترجمہ چھوٹی زبان میں نہیں ہو سکتا. تو یہ جو آپ ترجمے پڑھتے ہیں گجراتی میں, ہندی میں, اردو میں, انگلش میں, یہ سب ترجمانی ہے, ترجمے نہیں ہے. میں کیا کہہ گیا, بڑی اونچی بات کہی تھی, لیکن اصل یہ ہے کہ اب ہم کو ترجمانی بھی سمجھانا پڑے گا. ترجمانی کا مطلب یہ ہے کہ میسج کنوے کر دینا, کسی صورت بات پہنچا دینا. جیسے میں انگلش کے لیے جملہ کہا کرتا ہوں کہ دیکھیں, انگلش میں مجلس ہونے کا میں مخالف نہیں ہوں, جیسی ضرورت ویسا کام انگلش میں ضرور پڑھے پڑ جائے, لیکن ایک بار سمجھ لیں جو دیسی بھاشا میں مجلس کے اثر ہیں وہ آپ سات جنم لینے کے بعد بھی انگریزی زبان میں پیدا نہیں کر سکتے. ابھی ادارہ جعفریہ میں انگلش ہو رہی تھی, ایک لڑکے نے نوحہ بڑا عباس برنگ دا واٹر, اب وہ وہاں وہ بڑا باہر مذاق اڑا رہا ہے خود ہی اس کا, چونکہ وہ آغوش میں پیدا ہوئے ہیں مادری زبان کے, ہے نا. اچھا اب وہ ہے دوسری زبان میں آپ کیفیت لا ہی نہیں سکتے. مثلا امام حسین کا گھوڑا, وہ ہم سنائیں گے اور ایک انگریزی والا سنائے گا, دونوں میں فرق ہوگا. اس کے پاس گھوڑے کے لیے ہارس کے علاوہ کوئی لفظ نہ ملے گا, اور ہم کم سے کم 10 طرح سے بتائیں گے. کبھی اسب وفادار بولیں گے, کبھی تازی بولیں گے, کبھی سلجھنا بولیں گے, کبھی دلدل بولیں گے, کبھی گھوڑا بولیں گے, کبھی رہوار بولیں گے. جب جب بولتے جائیں گے معنی بدلتے جائیں گے. تو یہ ثقافت, زبان کی ثقافت ہوتی ہے. تھوڑا سا یہاں پر میں آپ کو, یہ ایسا لگ رہا ہے کہ میں جھلا رہا ہوں, مگر نہیں, ایک خوبصورت نتیجہ آپ کو دینا ہے, میں جھلا نہیں رہا. ہر زبان کے اپنے اپنے تقاضے ہوتے ہیں. کچھ چیزیں ہماری ہندی زبان میں بہت بہترین ہیں جو گجراتی کو نصیب نہیں ہے, کچھ چیزیں گجراتی زبان کو نصیب ہے جو اردو کو نصیب نہیں ہے. ہر زبان کی اپنی اپنی افادیت, اپنے فائدے ہوتے ہیں. لیکن عربی ریچ لینگویج ہے, بڑی زبان ہے, اس کا ایکوریٹ ترجمہ دوسری زبان میں ذرا مشکل ہے. اب میں اس کی مثال دے رہا ہوں کہ ہم کو فضائل اہل بیت سمجھنے میں زحمت کیوں ہو رہی ہے. آپ حاضر ہیں, میری طرف متوجہ رہیے, جملے آپ کے حوالے کر رہا ہوں. ترجمے جو آپ دیکھیے گا تو آج اردو ترجمہ, اب آپ حضرات تو اردو ترجمہ کم پڑھتے ہوں گے, پوری دنیا شیعت میں, آل اوور دا ورلڈ, جہاں جہاں بھی شیعہ ہیں اس میں اردو کا ٹرانسلیشن اگر قرآن کا ہے تو وہ مولانا فرمان علی صاحب, حافظ فرمان علی صاحب کا قرآن پڑھا جاتا ہے. وہ پوری دنیا 2500 شیعہ ترجمے ہیں, لیکن فرمان صاحب کا ترجمہ اپنی جگہ. اس لیے کہتے ہیں کہ انہوں نے محاوراتی لینگویج استعمال کیا ہے جو ہر کس و ناکس کی سمجھ میں آ جائے, اور انہوں نے جو قرآن کے دونوں طرف حاشیہ لگایا ہے وہ تو قیامت کے لگایا ہے. ہندی ترجمہ آپ پڑھیے, ان کا ٹرانسلیٹ ہو گیا ہندی میں, تو گجراتی آپ ہندی پڑھتے بڑا مزہ آئے گا آپ کو. جو قرآن کے سائڈ میں حاشیہ لگایا ہے فرمان علی صاحب نے, وہی قیامت ہے. کسی مترجم نے وہ حاشیہ بندی نہیں کی جو حافظ فرمان علی صاحب نے. اس لیے کہ جتنے حافظ بھی دنیا میں ہوئے ہیں وہ اکیلا حافظ ہے جس کا کاٹ ابھی تک زمانے نے نہیں پیدا کیا. معلوم ہے نا, یہ ہمارے مظفر پور شہر میں دفن ہے, یہیں انہوں نے مدرسہ کھولا تھا, یہی مظفر پور میں ان کی شادی ہوئی تھی. وہاں سے تقریباً 40 میل دور ایک جگہ دربھنگہ ہے, وہاں کے رہنے والے تھے, یہی مدرسہ کھولا, یہی رہے, یہی پیدا ہوئے اور یہی انتقال کر گئے جناب حافظ فرمان علی صاحب قبلہ. تو ہم تو ان کے بارے میں زیادہ سے زیادہ بہتر بتائیں گے. وہاں ایک زمانہ ایسا ہوا تھا جہاں دو بھائیوں میں لڑائی ہو گئی, یعنی قومنل محرم کے زمانے میں. انہوں نے کہا یہ لعنت پڑھتے ہیں, انہوں نے کہا ہاں لعنت پڑھتے ہیں. کورٹ میں ججوں کے سامنے ان کے وکیل نے یہ بحث کی کہ یہ لوگ جو فلاں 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 پر لعنت پڑھتے ہیں تو ان کو قرآن یاد نہیں ہوتا, اس لیے شیعہ میں کوئی حافظ نہیں ہوتا. تو دوسرا ڈیٹ 32 دن کے بعد تھا, کورٹ میں جو ڈیٹ پڑھتے تھے دوسرا ڈیٹ دیوانی میں 32 دن کے بعد تھا. 32 دن کے بعد حافظ فرمان علی صاحب نے کچہری کے وٹنس باکس میں پورا قرآن پڑھا سنا. انہوں نے کہا کہ یہ انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ جو لعنت پڑھتے ہیں ان پر ان پر ان پر, سمجھ لو گے نا, ہاں, تو ان کو قرآن یاد نہیں ہو سکتا. تو انہوں نے کہا پہلا کام تو یہ ہے کہ ان پر لعنت, ان پر لعنت, ان پر لعنت, اب قرآن سنیے. ایسا حافظ پیدا نہیں ہوا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ, ہمارا بھی ایک ڈیمانڈ ہے, ان کا ڈیمانڈ ہم نے پورا کیا قرآن یاد کر کے سنایا, ہمارا ڈیمانڈ یہ ہے کہ جیسے ہم قرآن پڑھ کے سناتے ان کا حافظ پڑھ کے سنائے.
الحمدللہ سے سورہ ناس تک سنایا، سورہ ناس سے الحمدللہ تک سنایا. بھائی اگر آپ نے احمد آباد کے اسکول میں کبھی پڑھا ہو سرکاری میں، تو 1, 2, 3 پڑھنا بڑا آسان ہوتا تھا، لیکن 199 اور 98 پڑھنا بڑا دشوار ہو، بڑی پچائی ہوتی تھی. الٹا پڑھنا، الٹا پڑھنے کا مطلب کہتے ہیں ذہن میں بالکل بات آ جانا. دنیا حفظ قرآن کا اکیلا حافظ ہے فرمان علی، جس نے الٹا قرآن پڑھ کے دنیا حفظ میں تہلکہ مچا دیا. آج تک اتنی بڑی بڑی داڑھیاں بھی الٹا قرآن پڑھ کے سنا نہ پائی. چلیے میں یہاں پر ترجمے ترجمانی آپ کو سمجھا گیا، چار مصرے سن لیجیے فرمان علی صاحب پر، اور میں آپ کو منزل لا کے ایک اور بات، ہمارا ٹائم پورا ہو جائے. جائیے ذرا سا چار مصرے پڑھوں آپ کو سنیں. پایا جو خدا کو تو یہ احسان علی ہے، پایا جو خدا کو تو یہ احسان علی ہے، پایا جو علی کو تو یہ احسان خدا ہے، پایا جو علی کو تو یہ احسان خدا ہے، پایا جو خدا کو تو یہ احسان علی ہے. قرآن ملا ہے جو ہمیں اردو زبان میں، وہ ترجمہ اردو بھی وہ فرمان علی ہے. سمجھ گئے؟ اونچی آواز میں صلوات پڑھیے. بات سمجھ گئے؟ اب آپ کے ذہن سے قریب ہو کے ایک بات کر رہا ہوں. مولا علی نے جب خیبر کا دروازہ اکھاڑا، تب لوگ آئے پوچھنے یہ علی آپ کو اتنی طاقت آئی کہاں سے. وہی علی جب کوفے میں آیا تو اس نے منبر سے ایک اعلان کیا، سلونی من قبل ان تفقدونی، جو چاہو پوچھ لو اس سے قبل کے. سنا آپ نے؟ آگے بڑھ رہا ہوں. دو شخص آ گئے علی کے پاس بھولے پن میں. دیکھیے کسی کی نیت پر شک نہیں کرنا چاہیے. چلیے آ گیا اور آگے کہتا، یا علی آپ نے کہا جو چاہو پوچھ لو، یہ آپ کو اتنا علم آیا کہاں سے؟ اس لیے کہ جو پوچھتا ہے پھٹ سے جواب بھی دے دیتے. تو اب دیکھیے بےچارا بھولا بھالا سیدھا سادہ، وہ اس نے سمجھا کہ پڑھنے کے لیے تعلیم کے لیے کالج جایا جاتا ہے، یونیورسٹی جایا جاتا ہے، اسکول جایا جاتا ہے، مکتب جایا، یہ گئے کہیں نہیں. اور اتنا ابسولیٹ نالج ہے کہ کہہ رہے ہیں جو چاہو پوچھ لو. تو یا علی آپ کے پاس اتنا علم آیا کہاں سے؟ تو مولا علی نے اپنے علم کے حاصل ہونے کے سورسز بیان کیے. سنے گا میرے بھائی، ان شاء اللہ آپ کی طبیعت خوش ہو جائے گی. کیا بیان کیا سورسز؟ دیکھیے جتنی ایمانداری سے اس نے پوچھا تھا اتنی دیانتداری سے مولانا جواب دیا. عربی اس کا ویژن سنیے، ورژن. بسم اللہ الرحمن الرحیم، مولا فرماتے ہیں کہ مجھے یہ علم کہاں سے آیا؟ سن، ہاذا ما زکنی رسول اللہ زکن زکتا. اس کا ترجمہ آپ نے اس کے علاوہ کسی مولوی سے سنا ہوگا، میرے جو میں سنا رہا ہوں اس کے علاوہ کچھ، تو آپ مجھے بتا دیجیے گا، میں اصلاح کر لوں گا. علی نے فرمایا کہ مجھے یہ علم رسول اللہ نے ایسے دیا جیسے پرندہ اپنے بچے کو. یہی سنا ہے نا، اس کے علاوہ تو نہیں سنا. اچھا، عربی میں طائر کہتے ہیں پرندے کو. ہاذا ما زکنی رسول اللہ زکن زکا، کہیں پر لفظ طائر ہے؟ یہ پرندہ کا ترجمہ کہاں سے ہے؟ دیکھیے میں معرفت کی منزل میں آپ کو لے آیا، اگر آپ متوجہ ہیں. بات یہ ہے کہ لفظ زکا کا ایکوریٹ ترجمہ اردو زبان میں نہیں ہے، اس لیے مثال دے کے بات سمجھائی گئی کہ تم دیسی لوگ اتنا تو جانتے ہوگے کہ جیسے پرندہ اپنے بچے کو دانا لا کے ڈالتا ہے منہ میں، ہے نا. بات اصل یہ کرنی ہے کہ زکا اس منتقل، اس ٹرانسفر کو کہتے ہیں کہ جہاں وداؤٹ اینی چینجنگ ٹرانسفر ہو جائے کوئی چینجنگ کے ساتھ. جیسے آپ کھانا کھاتے ہیں، اب ہم تو انگریزی کے معاملے میں زیرو آدمی ہیں، مگر بہرحال اتنی انگریزی تو ہم جانتے ہی، یس نو تو بول ہی لیتے ہیں. تو اگر کھانا کھا رہے ہیں تو اس کے لیے ایٹ اور ایٹنگ استعمال ہوگا، ہے نا. لیکن ماں اگر بچے کو دودھ پلا رہی ہے
تو وہاں ایٹ استعمال نہیں ہوگا, ہے نا, وہاں فیڈ استعمال ہوگا, فیڈنگ, اس لیے کہ بغیر تبدیلی کے منتقل ہو رہا ہے. انگریزی زبان کا نہج البلاغہ میں زکا کا ایکوریٹ ترجمہ ہے ٹو بی فیڈ, یعنی رسول اللہ نے مجھے یہ علم فیڈ کیا, فیڈ, سمجھ گیا. آئیے, آج سے بہت پہلے کوئی مجلس مولانا کی ٹیپ ریکارڈر سے ٹیپ ہو گئی ہو اور آپ کو لینا ہو تو کیسے لیتے تھے؟ ایک بڑا سا ٹیپ لائیں, اس میں سادہ کیسٹ رکھیں, اس میں بیٹری ڈالیں, اس میں بیٹری ڈالیں, اس کو پلے کریں, اس کو ریسیو کریں, اب چپ رہیں, اس لیے کہ کھانسی گا تو کھانسی ریکارڈ ہو جائے گی, چیخے گا تو چیخنا ریکارڈ ہو جائے گی, ہے نا. ایک گھنٹے کی ایک مجلس کے لیے چار گھنٹہ خرچ ہوتے تھے, آج زمانہ بدل گیا, بلوٹوتھ اور شیئر اٹ سے بھی زمانہ آگے پرواز کر گیا. اب آپ جب لیپ ٹاپ یا موبائل خریدنے جاتے ہیں تو چھوٹا سا وائر ملتا ہے جس کو کہتے ہیں فیڈ, نہیں لیڈ, ہے نا. لیڈ کا کمال یہ ہے کہ پورے انسٹرومنٹ کو ادھر سے ادھر کر دے گا, اس کا ایک سرا اس میں ملا دیجیے, ایک اس میں ملا دیجیے, آپشن میں جائیے, کلک کر دیجیے ندیم سرور کے 4009 کے ادھر کے ادھر آ گیا, کسی کو پتا بھی نہ چلا, 200 کتابیں ادھر سے ادھر ہو گئی, اس لیپ ٹاپ سے اس میں, اس موبائل سے اس میں, کسی کو پتا نہ چلا. یہ جو کام 5 گھنٹے میں ہوتا تھا ایک گھنٹے کا, اب ایک مہینے کا کام 20 سیکنڈ میں ہو رہا ہے. کہ یہ کمال کس کا ہے؟ کہا وہ لیڈ کا ہے, اس لیے کہ لیڈ نے ایز اٹ از فیڈ کر دیا اس سے اس میں. اب اندازہ لگائیے, مولا علی نے اس فیڈ کو استعمال کیا عربی میں, ہذا ما زکنی رسول اللہ زکن زکا. اگر میرا محترم مجمع اب بھی میرے ساتھ نہ ہوا تو اب ہو جائے گا. 13 رجب کو رسول اللہ اپنے گھر سے نکلے, خانہ کعبہ میں آئے, علی کو گود میں لیا, رسالت نے دہن سے نکالی لیڈ, امامت نے کھولا منہ کر دیا فیڈ. اب جو یہ لیڈ سے فیڈ ہوا, اس بنیاد پر علی نے کہا تھا ہذا ما زکنی رسول اللہ زکنی. چاہنے والوں کا مجمع ہے, میں سمجھتا ہوں ہماری بات آپ تک پہنچ گئی, ہماری مثال تمام ہوئی, معرفت اہل بیت کا یہ نقطہ تمام ہوا. گفتگو انشاءاللہ 2 دن تک جاری رہے گی, اور بس اس اپیل کے ساتھ بات کو تمام کر رہا ہوں کہ ابھی آپ بھی اور ہمارے جتنے یوتھ ہیں ان کو زیادہ ضرورت ہے کہ اہل بیت سے معرفت اختیار کریں, اہل بیت کی معرفت پہچانیں کیا ہے. جب تک عظمت نہیں ہم سمجھیں گے, ہمارے اندر دل میں تقدس پیدا نہیں ہوگا, اور جب تک تقدس پیدا نہیں ہوگا احترام کا پہلو آ کے نہیں سکتا. عزاداری, ماتم, مجلس, نماز, روزے, حج, زکات, جو بھی آپ اعمال کر لیں, سارے اعمال کا مزاج تقدس ہے. یہ رکوع جو آپ کرتے ہیں یہ کیا ہے؟ یہ تقدس ہے بارگاہ الہی میں. آپ نے دیکھا ہے نا کہ ایسا جھک جائے کہ اگر سر ہی کٹ جائے تو ہلنے کی ضرورت نہ, ایسے سجدہ. انسان کا بیشتر قیمتی چیز ہے سر, خاک پر اللہ نے رکھوایا. اب کچھ لوگ بھائی صاحب فیشن میں کارپیٹ پر سجدہ کرنے لگے, وہ کہانی الگ ہے, مگر خاک پر سجدہ ہوتا تھا. رسول اللہ کی مسجد میں بھی وہ اتنا گیپ ہوتا تھا, چٹائی جو بچتی تھی کھجور کی اس میں اتنا گیپ ہوتا تھا کہ ماتھا خاک پر لگے. جنرل خاک ہو اور اگر خاک شفا نصیب ہو تو اپنا نصیب, تو وہ خاک ساری, یہی ہے تقدس. یا مجلس میں سوگواروں کی شان سے آنا, یہی ہے تقدس. آج اسی تقدس کا خراج ہے کہ پوری دنیا میں آپ چلے جائیے, حسین کے نام پر, اہل بیت کے نام پر ہر دل گریہ ہو جاتا ہے. عیسائی ہو, ہندو ہو, دوسرے مذہب کے لوگ ہوں, آپ وہاں جناب سکینہ اور علی اصغر کی پیاس پڑھ دیجیے, میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں تھوڑی دیر کے بعد وہ بے چین ہو جائے. اس لیے کہ اہل حرم میں بچے ایسے پیاسے تھے,
آپ نے سنا ہے نا راستے میں سکینہ, جہاں اونٹ کھڑا تھا وہاں پانی مانگ رہی تھی, جو ام حبیبہ پانی کے جام لے کے آئی. یہی سکینہ ہے جو ایک دن زندان میں, یعنی ان کو زندان میں بھی رکھا گیا تھا تو دانا پانی ایسا دیا جاتا تھا کہ جس سے بس, باقی تو قیدی آ بھی گئے, یہ تو حسین کی سکینہ تھی جو آج بھی قید میں ہے. زندان میں بچی کی تربت بنی ہوئی ہے. کہتے ہیں کہ سکینہ نے ایک دن اپنے بھائی سید سجاد سے پوچھا, بھیا پیاس کی قسمیں کیا کیا ہوتی ہیں؟ تو امام سجاد نے کہا, بہن پیاس کی ایک قسم تو یہ ہوتی ہے کہ شدت تشنا لبی سے آنکھوں میں دھواں دکھائی دینے لگے, آنکھ کی روشنی اس طرح سے دھواں دھواں ہو کے چہرہ ساتھ دھندلا دکھائی دے, یہ پیاس کی پہلی شدت ہے. اور اس کا زبان, اس کی زبان تالو میں سٹنے لگے, چپکنے لگے, یہ پیاس کی قسم ہے. سکینہ نے ٹھنڈی آہ بھر کے کہا, ورنہ یہ کیفیت رخصت آخر کے وقت میرے بابا حسین نے تھی. بھیا پیاس کی اور بھی قسمیں ہیں. ہاں بہنا, پیاس کی ایک قسم یہ بھی ہے کہ جب پیاس حد سے آگے بڑھ جائے تو پیاس کی کیا کیفیت ہوتی ہے؟ بہن سننا چاہو گی؟ ہاں بھیا سنائیے. کہ پیاس کی یہ کیفیت ہوتی ہے کہ اگر پانی سے مچھلی نکل جائے اور وہ جس اٹھا اٹھا کے مرنے لگے, اور جب مرنے کی آخری منزل پر مچھلی آئے تو وہ منہ کھولتی ہے اور بند کرتی ہے, منہ کھولتی ہے اور بند کرتی ہے. کہ یہ پیاس کی دوسری کیفیت ہے جس میں کہنے کے احساس ختم ہو جاتے ہیں, منہ کھلتا ہے بند ہوتا ہے. سکینہ نے رو کے کہا, واللہ بھیا 6 مہینے کا بچہ بھیا میرا اصغر کہوانے میں اسی کیفیت میں تھا. اس کے بعد آخری جملے مصیبت کے, مجلس تمام. اس کے بعد سکینہ کہتی, بھیا پیاس کی کوئی اور کیفیت بچتی ہے یا ختم ہو گیا؟ نہیں بہن, ایک کیفیت اور ہے اور وہ بہت خطرناک کیفیت ہے پیاس کی. وہ کیا کیفیت ہے؟ کہا, بہن جب پیاس کی شدت بہت طول کھینچ لے تو یہ عالم ہوتا ہے کہ ہڈیاں اور گوشت چٹکنے لگتی ہیں, احساس ہوتا ہے کہ گوشت اور ہڈیاں الگ الگ ہو رہی ہوں. اتنا کہنا تھا کہ سکینہ نے ہاتھ بڑھا دیا, اے بھیا تیری بہن سکینہ پیاس کی شدت میں ہے, اب ہڈیاں اور گوشت ہل رہی ہے. سکینہ کی اس پیاس پر بیمار کربلا ہت قریب اثر پٹک کے رونے لگے, اے بہن تیرا بھائی بڑا مظلوم ہے, تیری تشنا لبی زندان میں بھی وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رَزَن بَقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ. الٰہی تیری عظمت و جلالت کا واسطہ ہے جو ہم میں پریشان حال ہے, ان کی پریشانی کو تو حالات حاضرہ میں ہم سب کی جان مال عزت اور آبرو کی حفاظت فرما. جہاں جہاں بھی مومنین میں کوئی بیمار ہے, بیمار کربلا کا واسطہ, بیمار مدینہ کا واسطہ, انہیں صحت کامل و عاجل عطا فرما. پروردگارا محمد اور آل محمد کے صدقے میں جہاں جہاں بھی دنیا سے مومنین زیارت قبر حسین اور اربعین کے لیے گئے ان کی حفاظت فرما, بالخصوص یہاں سے بھی جو مومنین گئے ان کی حفاظت فرما. پروردگارا محمد اور آل محمد کے صدقے میں ہم سب کو نیک اور ایک بننے کی توفیق عطا فرما. بار الہ ہم سب کی مختصر سی عبادت کو قبول فرما. اے میرے اللہ, تمام علماء, خطبہ, شعراء اہل بیت, ذاکرین کرام, نوحہ خاں, مدحہ خاں, مرثیہ خاں, سوز خاں, ماتم دار, ایک ایک عزادار کی حفاظت فرما. بار الہ تمام مراجع کرام کی حفاظت فرما, خصوصاً آغائے سیستانی کو طول عمر عطا فرما.
وارث کربلا منتقیم خون حسین حضرت ولی عصر امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل عطا فرما، ہم سب کو امام کے آوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ما تبارک تنہا ہے کر کر کے یاد سکینہ.
قید جہاں پر قاسم ہے ہر دن رضا کے جیسا زندان ہے یہ بھی تنگ مگر ہر رات رضا کا بابا زندان سام زندان سام جو یاد آئے دیوار سے سر ٹکراتا ہے کر کر کے یاد سکینہ کو مظلوم پرائے دیس میں ہے ڈھارس ہے دل کو پھر بھی مل جائے گا مجھے کو غسل و کفن بستی ہے مسلمانوں کی مظلوم حسین مظلوم حسین کی غربت پر دل خون کے آنسو روتا ہے کر کر کے یاد سکینہ کو بغداد کا قیدی روتا ہے کر کر کے یاد سکینہ کو بغداد کا قیدی روتا ہے مظلومی کرتی ہے پڑھتی ہے غربت نوحا وہ جس کے دادا کو آ کر جبریل جھلائے جھولا لاسا اس کا لاسا اس کا مزدوروں نے بغداد کے پول پہ رکھا ہے بازار سام بازار سام ہے آنکھوں میں سجاد کا لب پر نوحا ہے کر کر کے یاد سکینہ کو اور محمد والے محمد صلوات السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا ربی